बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राजा तसद्दुक। अपने यूट्यूब चैनल राजा तसद्दुक में वेरी वार्म वेलकम। आज मुर्शद हाब प्रोग्राम में हमारे साथ हकीम बाबर साहब तशरीफ फरमा हैं और हम आज इल्म नजूम के ऊपर उनके साथ बात करेंगे। हकीम साहब वार्म वेलकम। आप जरा काइंडली रोशनी फरमाएंगे कि इल्म नजूम है क्या? बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया तसद्दुक साहब, आपने ये बात बड़ी अच्छी बात पूछी कि आजकल की नौजवान नस्ल को भी बता दें कि ये देखें जी, इल्म नजूम सितारों का इल्म, नजम सितारों को कहते हैं। इल्म नजूम वो इल्म है कि आप देखें कि इल्म ज्योतिष भी से कहते हैं और हिंदुस्तान में तो ये तकरीबन 5000 साल से आए और लोग इल्म नजूम सितारों का इल्म कि हम सितारों की साइतें देखकर और अपने हालात जिंदगी बता सकें या अखज़ कर सकें कि अब क्या होगा। तो ये सितारों की मंजिलों के मुताबिक ही है। ये चांद की मंजिलें हैं, सितारों की मंजिलें हैं। तो नजूम एक सितारों का इल्म, जैसे कि कुरान पाक में जिक्र है, सूरत वाक़िया में जिक्र है। सूरत वाक़िया में जो जिक्र है कुछ इस तरह है, मुझे कसम है तारों की मंजिलों की और तुम नहीं जानते कि कितनी बड़ी कसम है। अगर अल्लाह ताला ने ये कहा है कितनी बड़ी कसम है तो फिर बहुत बड़ी, कि सितारों की मंजिलें तो बहुत बड़ी होंगी। लेकिन अब जदीद दौर में आके पता चला है, जैसे स्टीफन हॉकिंग जो पिछले फौत हो गया, तो उसने कहा कि जी ये सितारे, ये सियारे तो रोजाना बन के निकल रहे। ऐसा ही है ना कि हम भी एक सियारे पे हैं। तो आप इसकी दायरे से बाहर निकल जाए तो आपको ये भी दूर से एक सियारे नजर आता है। तो ये एक जो सियारों का इल्म है और अल्लाह ताला ने कहा है कि ये जो सूरत रहमान पे जो जिक्र है कि चांद, सूरज और सितारे और दरख्त मुझे सजदा करते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा जिक्र है इल्म नजूम का और सितारों की मंजिलों का। तो हम जो ये इल्म है वो ये है कि हम सितारों की चालें देख के और साइड देख के हालात जिंदगी का तयन कर सकें। बिल्कुल ये जी। इसका आपने गो जरूर जिक्र किया, लेकिन इसका कुरान पाक के साथ और मजबूती से गहरा ताल्लुक किस तरह है? देखिए जितने अलूम हैं तमाम अलूम अल्लाह ताला के ही बनाए हुए हैं। तमाम अलूम अल्लाह ताला की अलूम। जैसे कि इल्म नजूम का जिक्र है कुरान पाक में, वैसे ही हाथ की लकीरों का और हथेलियों का भी जिक्र है सूरह यासीन में कि हम क़यामत के दिन तुम्हारी हथेलियों से तुम्हें पहचान लेंगे। अच्छा, भी सूरह यासीन का ही है। और ऐसे ही इल्म रमल का भी कुरान पाक में जिक्र है। और ऐसे ही जो ये है इल्म नजूम, इल्म रमल और इल्म अदाद, जैसे कि यूरोप में पूरे में इल्म अदाद, न्यूमरोलॉजी का बहुत अहम किरदार है। आप यूरोप की तारीख पढ़ेंगे तो उधर बहुत से बड़े माहिर इल्म नजूम गुजरे हैं कि वो अदादों को जमा और तकसीम करके हालात जिंदगी बता देते थे। जिसमें आप देखिए कि कैरो का कितना नाम है। कैरो पढ़ा है आपने? कैरो। तो इल्म अदाद का भी सूरज जिनकी आखिरी आयत में जिक्र है कि हमने पूरी दुनिया में तमाम चीजों को गिन कर शुमार कर रखा। ये भी एक दलील थी इल्म अदाद की। और ये जो तमाम अलूम है ये अल्लाह ताला के अलूम है और अल्लाह ताला ने अपने नबियों को, पैगंबरों को ये अलूम अता किए थे। जैसे इल्म रमल है तो हजरत दानियाल के सलात उनका कह रहा था, तो वो कुछ लकीरें खींच के बता देते थे। ये इल्म, वो आप इस इल्म से यही हासिल अच्छा इल्म से फायदा कैसे हासिल किया? आपने ये कहा जी, अलूम से हर बंदा फायदा उठाता है कि आखिर इन इल्म से, नजूम से क्या फायदा है। अक्सर लोग ये होता है जैसे कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम हफ्ते के दिन मछलियां ना पकड़ना, कहा ऐसे ही तमाम काम जो हम जिंदगी में करते हैं वो मुख्तलिफ दिनों में करने चाहिए कि जो अच्छे दिन हो। जैसा कि आप देखें कि ज्यादातर शादियां किस दिन होती हैं? छुट्टी वाले दिन, जुम्मे वाले दिन। मुसलमानों के दिन
मुसलमानों के नजदीक सबसे नेक और खुशकिस्मत दिन का जो था वो जुम्मा था। अब जो क्रिश्चियन है वो हर काम इतवार को संडे को करते हैं, और यहूदी भी ऐसे करते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये जो 7 दिन है इसमें से कई काम कुछ दिनों के साथ मुकर्रर कर दिए। तो सितारों में जैसा कि ये जो आपने कहा इल्म नजूम में शम्स है, शम्स इतवार वाले दिन का मालिक है, और शम्स के बारे में इल्म नजूम कहता है कि ये खुशकिस्मती है, सूरज है, रोशनी है, बरकत है, शोहरत है, इज्जत है, दौलत है। यानी कि जिसके जैचे के पहले घर में शम्स आ जाए वो कहते हैं कि ये बादशाह बनेगा, ये बच्चा जिंदगी में दौलत और शोहरत का कमाएगा। ऐसे ही आप और यही वजह है कि लियो जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा खुशकिस्मत होते हाँ हैं। जी, हाँ जी, हाँ जी। उसके बाद देखिए कि अगर एक शम्स इतवार के दिन का सुबह 6 बजे का मालिक है, तो अब देखिए पीर वाले दिन का सुबह का 6 बजे का मालिक आ गया कमर, चांद। और जो उस मंजिल में बच्चा पैदा होता है वो थोड़ा सा सुस्त है, काहिल है, और उनको समंदर और पानी अच्छा लगता है, नजूम में ऐसे ही आ गया, थोड़ा सा जज्बाती है तो। हाँ जी, हाँ जी। और वो अपने फैसलों पे जो है वो पक्का नहीं रहता, वो अपने मिजाज को बदल, मिजाज में ठहराव नहीं होता, मिजाज को तब्दील करता रहता है। और देखिए कि इतवार, सोमवार, मंगल, मरीख। अब मरीख को जो बच्चा पैदा होता है वो तन बदन लगा के लड़ाई झगड़े में तेज हो जाता है, किसी को मारना हो बात ही कोई नहीं है। मरीख का जो मालिक, मरीख जो है वो उसके जो तल्लुकात हैं, फौज है, पुलिस है, ज़बा खाने हैं जहां जानवर ज़बा होते हैं, मैदान जंग है। और इसमें जो बच्चे पैदा होते हैं सख्त मिजाज होते हैं, वो खूबसूरत, गोरे चिट्टे और लड़ाकू तबीयत के होते हैं। और इसी तरह तसद्दुक साहब जो अब बुध के दिन पैदा होगा, बुध अतारद का मालिक जो है, बुध का जो मालिक है वो अतारद है। तो अतारद जो है वो देखिए वो बैंक अकाउंटेंट बनते हैं, वो प्रोफेसर हैं, वो टिचर हैं, और उनका ताल्लुक जो है वो है तिब से, वो साइंसदान है, वो मेरी तरह हकीम है या वो डॉक्टर है, तो वो तिब में जाएंगे। अतारद की जो इस्लाहत है वो है। तो इसलिए जो बच्चे आप देखें कि साइज में पैदा होते हैं अतारद के जुमेरात को, वो मुश्तरी है, और मुश्तरी जो है उसका बुर्ज कौस है। और वो जो लोग होते हैं दूर दराज मुल्कों के शौकीन, सफर के शौकीन, हज में जल्दी कर लूं, उम्रा जल्दी कर लूं, और दिमागी तौर पे हाजिर, और बिजनेसमैन मुश्तरी, प्लानर मुश्तरी। वो ऐसे ही फिर जिस दिन का जो सितारा जिस दिन का मालिक है, वो जिन जो बच्चे पैदा होते हैं उनके उसका खास असर होता है। जैसे कि देखिए महीने के 12, एक साल में 12 महीने, और जो 12 महीने उसके 12 बुर्ज, और 12 बुर्ज जो है वो, और अल्लाह ताला ने ये भी कहा है, मुझे कसम है बुर्जों वाले आसमान की। वो बुर्ज कहाँ है ये अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन देखिए सीना बसीना बुर्ज आज जाहिर हो गई है। और इसी तरह जो मैंने आपको मुश्तरी है, फिर आ गया जुम्मा। अब जुम्मे का जो मालिक है वो जोहरा है। जोहरा के जो मुतल्लकात हैं वो क्या है कि वो खूबसूरत शायरी करता है, और वो खूबसूरती का शौकीन है, वो बाग बगीचे बनाता है, वो अपनी सोसाइटी में हर वो सूरत लेके आता है जिसे लोग देख के हंसते हैं। जोहरा फिल्म स्टार है, जोहरा वाले फिल्में देखने को शौकीन है, और वो हंसमुख हैं, वो लतीफे सुनाए खुश रहते हैं। ये तमाम जोहरा फनून लतीफा के बोस हैं, वो जोहरा में जो पैदा होते हैं वो ये हैं। और फिर देखें कि जोहल, हफ्ते के दिन का मालिक जोहल है, और जो जोहल में जो जोहल के हफ्ते वाले दिन जो लोग बच्चे पैदा होते हैं वो कानकुन पहाड़ों को तराश के कुछ चीजें तलाश कर लेना, कुछ चीजों को निकाल लेना। वो कौन है? वो जोहल वाले। तो इसी तरह नजूम आप बच्चों के ऊपर बहुत ज्यादा असर डालते हैं। बात जोहल की हो रही थी। जोहल जो है, जोहल जो बच्चे जोहल के अंदर पैदा होते हैं, जब वो जोहल के असरात चल रहे हों तो ये जिद्दी तबीयत होते हैं। और हिंदुओं में एक मशहूर है कि किसी को 60-70 लग गई, जैसे के पहले घर में जोहल आ गया तो उसकी शादी नहस होगी, सफर खराब होगा, नौकरी खराब होगी, वो कर्जे नीचे दब जाएगा, और वो अपने फैसले जो करेगा गलत करेगा। ये जोहल के नुकसान हैं।
اور اکثر لوگوں کو زحل فائدہ بھی دیتا ہے، جو لوہے کی میلیں چلا رہے ہیں، لوہے کا کام کرتے ہیں، کانکنی کا کام کرتے ہیں، اور بحری جہاز بڑے بڑے لوہے کے جو بنتے ہیں، یہ ٹریننگ، یہ سب زحل کے اندر آتے ہیں. دیکھیں نا، جب بھی زحل جو ہے، زحل یہ اپنے الٹے گھر میں چل رہا ہو تو دیکھیں پاکستان میں ٹرین کے حادثات ہو جاتے ہیں. اکثر بے تکی آپ سنتے ہو گے خبریں کے حادثات ہو گئے، یہ سارے زحل کی. تو بات تصدق صاحب نے کی تھی علم نجوم کی. تو جو ستاروں کے علم وہ ہے، ان کا تعلق مہینوں سے ہے، دنوں سے ہے، اور پلوں سے ہے، گھنٹوں سے ہے، ایسے ہی ہے. اور جو پاکستان اور ہندوستان ہے، یہ علم نجوم پہ چلتا ہے، اور پورا عرب قمر پہ چلتا ہے. یعنی کہ ہم وہ قمری سال کو انجوائے کرتے ہیں، قمری ذائچے بناتے ہیں، اور وہ قمر کی منزلوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ قمر کس گھر میں ہے تو اب کیا ہوگا. اور پاکستان ہندوستان جو ہے یہ چلتا، اور پورا یورپ بھی علم نجوم جو ہے وہ سورج پہ چل رہا ہوتا ہے. یعنی ایک قمر کی سائتیں ہوتی ہیں، وہ قمری نجوم ہے، اور ایک شمسی نجوم ہے. تو تصدق صاحب جو بات کر رہے تھے، یہ علم النجوم، یہ شمسی نجوم ہے، یعنی کہ ہمارا نجوم. باقی تصدق صاحب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو علم نجوم ہے پوری دنیا میں سب سے بڑا علم ہے. حال ہی میں مجھے پتا چلا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں آپ علم نجوم میں پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں. اچھا، ماشاءاللہ. اور یہ تو حیرت کی بات آپ کو بھی پتا ہوگی، اور میں نئے سننے والوں کو بتا دوں کہ علم جو پامسٹری ہے، یہ تو 200 سال سے ہی وہ آکسفورڈ میں اس میں پی ایچ ڈی کرا رہے ہیں. کیرو نے پامسٹری میں پی ایچ ڈی کی ہوئی تھی. تو دیکھو نا، وہ ہاتھوں کو دیکھ کے، تو وہ جو ان کے جو وکٹوریا خاندان تھا پچھلا، تو ان کو کہہ دیتا تھا کہ جی آپ کے ساتھ ایسا ہوگا، آپ کے ساتھ ایسا ہوگا. تو وہ مانا جاتا ہے علم نجوم میں اور پامسٹری میں کیرو کی جو پہچان ہے، وہ یورپ میں وہ باپ کے برابر ہے. وہ کہتے ہیں کہ نجوم کا باپ تھا وہ کیرو تھا، کہ اس نے ہنری ششتم کو، اور وہ جو آگے وہ پورا خاندان تھا، ان کو بتا دیا کہ وہ، میں آپ کو چھوٹا سا بتا دوں کہ انہوں نے کہا کہ بادشاہ نے کہا جو سن 1800 کچھ میں کہ کیرو مجھے بتاؤ. اس نے کہا کہ میں، بادشاہ سلامت نے کہا کہ میں پردے کے پیچھے سے ہاتھ آگے کروں گا، یہ نہیں بتاؤں گا. جو پردے کے پیچھے سے ہاتھ آیا تو اس نے کہا، کیرو نے دیکھ کر کہا پہلے یہ بتایا جائے یہ ہاتھ کسی بادشاہ کو تو نہیں ہے. بادشاہ سے یہ برداشت نہیں ہوا تھا. اس نے پردہ ہٹایا اور باہر آ کے اسے گلے لگا دیا اور کہا کیرو مجھے یہ بتاؤ کہ میری موت کب ہوگی. وہ کیرو نے کہا کہ جب 6 اور 9 اکٹھے ہو جائیں گے تو آپ کی موت ہو جائے گی. اور جب 6 اور 9 اکٹھے ہوئے تو اس نے کیرو سے کہا کہ کیرو میں ابھی تک زندہ ہوں. لیکن عجیب اتفاق ہوا کہ اس کو اسی ہفتے ملیریا ہوا، اور وہ سن 1859 تھا یا 1869، یعنی الٹا پلٹا جس کو کہتے ہیں. 1869 6/9 اکٹھا ہوا، اور وہ 6/9 کی ہی تاریخ تھی، ستمبر کی 6 تاریخ آئی، 6/9 اور 9/6 اکٹھا ہوا دوسری فوت. تو کیرو کیونکہ ہندوستان میں بہت گھوم چکا تھا، اس نے پامسٹری حاصل کرنے کے لیے ادھر بہت آیا تھا. آپ کیرو کی کہانیاں کتاب پڑھیں تو اس میں اتنے حیرت انگیز یہ طور پر یہ واقعات میں ذکر کیا ہے. تو دنیا میں بڑے لوگ تھے، جیسے ایل بیرونی تھا اور فیشاغورس. تو آپ علم نجوم کی کتابیں پڑھیں، میں نے ساری پڑھی ہیں، تو ان کا بڑا اہم کردار تھا. فیشاغورس یونان میں علم نجوم پہ بہت کمال کی شخصیت. اور تصدق صاحب، آپ نے علم نجوم پہ آپ نئی نسل کو، جو آپ کا شوق ہے میں بتا دوں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں خود یونان جا چکا ہوں، اور میں افلاطون کی پہلی درسگاہ بھی جا چکا ہوں، برداشت اکیڈمی میں خود دیکھ چکا ہوں. تو یہ ایک بڑی زبردست بات ہے کہ کہا جاتا ہے یونان میں کہ افلاطون کہتا تھا کہ جس بندے نے علم نجوم نہیں سیکھا وہ ادھر داخلہ نہیں دے سکتا. یہ اتنا بڑا علم تھا. صحیح. اور یہ صدیوں سے آ رہا ہے. یعنی کہ آپ جس ٹاپک کو آپ نے چھیڑا ہے، اس کے بارے میں ایک تھوڑا سی ایک سطر ہے شعر کی، میں وہ آپ کو سناتا چلوں. یہ صدیوں پرانا قصہ ہے، یہ پل دو پل کی بات ہے کہ یہ ہمیں وراثت میں ملے ہیں. بالکل صحیح بات کہ قرآن پاک میں اگر اس کا ذکر ہے تو 100% وہ ٹھیک ہے.
لیکن اس کے علاوہ سینہ بہ سینہ پتہ نہیں کب سے یہ چلے آ رہے ہیں. یہ اللہ کی ذات ہی بہتر ہے. صحیح بات ہے. اور ہمارے نبی پاک جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے حوالے سے اس سے بہت پہلے لوگوں نے بتایا ہوا میں آپ کو بتاتا چلوں, جنہوں نے کہا تھا کہ اللہ کے یہ اللہ کے نبی ہے, وہ یہودی تھا. سب سے پہلے پیشن وہ یہودیوں نے کی تھی کہ عرب میں کوئی نبی آئے گا, یا وہ آ گئے. ایسے ہی ہے. میں کیونکہ جا چکا ہوں جارڈن میں, دنیا کا تیسرا عجوبہ دیکھ گیا تھا میں, پیٹرا. تو ادھر دیکھیں کہ جو پیٹرا کا عجوبہ وجود میں آیا تو وہ کیوں آیا, کیسے آیا؟ وہ بھی یہودی نجومیوں کی وجہ سے آیا تھا. یہودی نجومیوں نے زیچے میں دیکھا کہ بادشاہ پیدا ہوا ہے, اور وہ پیٹرا سے لبان خرید کے, لبان خوشبو اس وقت ایک بہت بڑی نعمت تھی, تو وہ یروشلم لے گئے. بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ پیدا ہوا ہے تو ہم یہ لے کر آئے. وہ نبی کو بادشاہ کا درجہ دیتے. تو انہوں نے کہا ایسا تو کوئی بچہ پیدا نہیں ہوا. تو جب یہودیوں نے ان کو یقین دلایا کہ نہیں زیچے میں آ رہے, تو پھر بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے جتنے بچے ان کو مار دیا جائے. ایسے ہی تھا. تو یوں اس کا مطلب ہے کہ چونکہ قرآن پاک میں دیکھا جائے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اور میں خود بھی مقدس وادی کا سارا وزٹ کر آیا ہوں, وادی ارنون جہاں موسیٰ کو من سلوہ اترا تھا, میں وہ سارا علاقہ دیکھا ہے. اگر یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی وہ لاڈلی اللہ تعالیٰ کی قوم تھی, من سلوہ دیا, اللہ نے ان کو بڑی برکات دی, تو یہ علوم بھی انہیں کو دی. وہ حدیثوں سے آپ کو پتا چلے گا کہ یہودیوں نے بڑے بڑے زیچے بنا کے وہ بتا دیا کرتے تھے. تو ایسے ہی. حکیم صاحب, آخر میں میرے ناظرین کے لیے آپ کو خصوصی پیغام دینا چاہیں. دیکھیں جی, سارے علوم اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہیں, سارے علوم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے ہیں. اب ان پہ یقین کرنا یا نہ کرنا وہ تو انسان کا ایک اپنا حق ہے, وہ بالکل ہے. لیکن اگر آپ یہ یقین کر لیتے ہیں کہ آج کا دن میرا یہ لکھا ہوا ہے برا ہے تو وہ برا گزرے گا, اور یہ غلط بات ہے, کیونکہ وہ ہم پہلے سے طے کرتے ہیں. ہمیں صبح اٹھ کے یہ جو آپ مجھے وہ سوال کر رہے تھے, میں اس کا بھی جواب دے دوں گا کہ وہ لکھا ہوتا ہے آج کا دن کیسا ہے, وہ بتائیں ذرا ناظرین کو. ایکچولی وہ بڑا ایک دلچسپ سوال میں کرنا چاہ رہا تھا, وہ یہ ہے کہ لیٹ سے کہ اگر آپ ملکی اور انٹرنیشنل 10 اخباریں اٹھائیں, اس میں پڑھیں کہ یہ دن کیسا رہے گا, یا یہ ہفتہ کیسا رہے گا, یا یہ سال کیسا رہے گا, تو 10 کے 10 ہی تقریباً الگ ہوتے ہیں. ہاں جی, دیکھیں اب پچھلا سوال اور یہ میں آپ کو دونوں کے جواب اکٹھے دے دیتا ہوں. اب ہوتا یہ ہے کہ جس انسان کے پاس جتنا نالج ہے وہ اتنا ہی جواب دے گا. یہ جو ڈیلی ہم پڑھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا رہے گا, یہ پہلے سے ان کے پاس سیو ہوتے ہیں, وہ میل کر دیتے ہیں آج یہ ایڈ لگا دیں, آج یہ لگا دیں, آج یہ لگا دیں. حقیقت میں دن کیسا گزرے گا اس کا پورا زیچہ بنایا جاتا ہے جو نہیں بنتا. یہ ایک لکھی لکھائی باتیں ہیں جو شیئر ہو جاتی ہیں, اور جس کے پاس جتنا نالج ہے وہ بتا دیتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا اس سے بچنے کا بھی کوئی حل ہے. یہ اچھی بات ہے. ہم صبح اٹھتے ہیں, لا آف اٹریکشن کا قانون ہے کہ ہم صبح اٹھ کے یہ کہیں کہ آج کا دن بہت اچھا ہے, تو وہ آپ کا دن بہت اچھا ہوگا. آج فلاں کام میرا ہو جائے گا, انشاءاللہ وہ آپ کا کام ہو جائے گا. آج مجھے لگتا ہے کہ میں نوکری پہ جا رہا ہوں, مجھے مل جائے گی, تو وہ مل جائے گی. اس کا مطلب ہے جب ہم اپنے آپ کو خوش فہمی میں مبتلا کرتے ہیں, یا ہم خوش ہوتے ہیں, یا ہمیں اللہ تعالیٰ کے کرم کا یقین ہوتا ہے, کہ وہ اتنا ہی دن اچھا بھی ہوتا ہے, نوکری اچھی ہوتی ہے, اور ہمارے بگڑے ہوئے کام ٹھیک ہو جاتے ہیں. یعنی کہ ہم جو اپنی زبان سے نکالتے ہیں وہ یہ کائنات فوراً سنتی ہے, یہ اپنے پاس ریکارڈ کرتی ہے, اور اس کا رزلٹ نکالتی ہے, وہ ہمارے سامنے رکھ دیا جاتا ہے. یاد رکھیں, صبح آج کا دن کیسا ہے, فلاں دن کیسا ہے. آپ صبح اٹھ کے یہ 3 دفعہ کہیں کہ آج کا دن بہت اچھا ہے, آج کا دن بہت اچھا ہے, آج کا دن بہت اچھا ہے. تو جو وہ لکھے ہوئے ہیں, وہ جو ہم پڑھتے رہتے ہیں, آپ کی ان سے جان چھوڑ جائے گی. اب ہوتا کیا ہے, ہم صبح طے کر لیتے ہیں آج کا دن برا ہے, آج کسی نہ کسی سے لڑائی ہوگی, میں نے ستارے میں پڑھا ہے, تو شام تک کوئی نہ کوئی ہوگی. آج کو حادثہ ہوگا تو پھر ہوگا, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں. اپنی زبان سے کبھی بھی برا
برے الفاظ نہیں نکالنے چاہیے. ہماری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا. تصدق صاحب اگلی ویڈیو ہم ناظرین کو بتائیں گے. میرا یہ آپ تصدق صاحب کا یہ جو چینل ہے یہ سبسکرائب ضرور کر دیں. پوری ویڈیو دیکھنے کا بھی بہت شکریہ. نیکسٹ اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا, میں اس کے بارے میں آپ کو پورا بتاؤں گا. حکیم صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ تھے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.